सलाम, मैं हूँ वसतुल्ला खान। मेरे साथ हैं जर्रार खोड़ो और इस्लामाबाद स्टूडियो से हैं मुबशिर जैदी। पिछले डेढ़ महीने से लगभग आपने दो नाम ज़रूर सुने होंगे अगर आप सोशल मीडिया कसरत से इस्तेमाल करते हैं और हम जैसे मीडिया पे ज़्यादा एतमाद नहीं करते। वो दो नाम थे पश्तून तहफ्फुज़ मूवमेंट और मंजूर पश्तीन। ये खुदरो तहरीक है, क्या फिनोमेना है, एक सवालिया निशान है, क्यूरियोसिटी है, लोग जानना चाह रहे हैं, तो इसीलिए हमने इस तहरीक के रूह रवां हैं मंजूर पश्तीन। सिर्फ 24 साल इनकी उम्र है, इन्हें हमने मदु किया। थैंक यू मुबशिर जैदी के आपकी कोशिशों से, आपने भी कोशिश की थी यार, वैसे मतलब आपके भाई का भी शुक्रिया। हाँ, आपके भाई का भी शुक्रिया। सही है। मैं थोड़ा सा पहले तारुफ करा दूं ताकि अजनबियत की दीवार ख़त्म हो जाए। मंजूर पश्तीन सरकोई जनूबी वज़ीरिस्तान में एक स्कूल टीचर के यहाँ पैदा हुए। आर्मी पब्लिक स्कूल बन्नू और बन्नू कॉलेज से इन्होंने तालीम हासिल की, फिर गोमल यूनिवर्सिटी से वेटनरी साइंसेस में मास्टर्स किया। दो साल ट्राइबल स्टूडेंट्स एसोसिएशन के सदर रहे। 2016 में जो कबाइली इलाके बिलखसूस जनूबी वज़ीरिस्तान में बारूदी सुरंगें और ना फटने वाला जो एमुनेशन है उसके बारे में अवेयरनेस कैंपेन इन्होंने शुरू की कबाइलियों के दरमियान, और इस दौरान जो इस एमुनेशन से ज़ख्मी होने वाले लोग थे या मरने वाले उनकी तस्वीर और उनकी ख़बरें ये बैन अल-अक़वामी मीडिया और लोकल मीडिया तक व्हाट्सएप के ज़रिए भेजते रहे। उसी दौरान इन्होंने महसूद तहफ़ुज़ मूवमेंट की कुछ साथियों से मिलकर बुनियाद रखी कि डेरा इस्माइल ख़ान और टांक में रैलियाँ निकालीं जंगज़दा कबायली इलाके के मसाइल और मुश्किलात हाईलाइट करने के लिए। सोहराब गोट में पहला जरगा हुआ, वो इतना पुरअसर और पुरजोर था कि सियासी रहनुमा मजबूर हो गए कि वहाँ आके अपनी अपनी हाज़िरी लगवाएँ और इनका दुख बाँटें। फिर उसके बाद इस्लामाबाद के लॉन्ग मार्च का पैगाम प्रोग्राम बना और इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर 10 दिन का एक पुरअमन धरना हुआ जिसमें तमाम कबायली इलाकों से बिल्कुल नुमाइंदगी थी और इनके ज़ाहिर है कुछ मुतालबात भी थे, कुछ मंजूर हुए कुछ नहीं हुए। इस्लामाबाद धरने से पश्तून तहफ़्फ़ुज़ तहरीक का खमीर उठा जी, और पिछले डेढ़ दो माह के दौरान मंजूर पश्तीन और उनके साथी खैबर पख्तूनख्वा, फाटा और बलूचिस्तान में कई जलसे कर चुके हैं जिसमें बड़ी तादाद नौजवानों की आती है, ख्वातीन की भी अच्छी खासी तादाद देखी जा सकती है। चूँकि एक रिवायत ये भी है बरसगीर में कि जब तक आपकी FIR ना कटे आप एक एस्टैब्लिश रहनुमा नहीं बनते। ये तो है। तो अल्हम्दुलिल्लाह किला सैफुल्लाह की पुलिस इस मदले को भी पाक कर दिया है, एक FIR भी काट ली है माशरे के मुख्तलिफ तबकात में मुनाफ़ा। जी बिल्कुल, इस पर हमने बात की थी दो तो अब हम ये जानना चाहते हैं कि ये एक खुदरो फिनोमेना है या कुछ और है, या क़यादत बूढ़ों से नौजवानों की तरफ शिफ्ट हो रही है। बहुत सारे सवालात हैं। तो मुबशिर जैदी साहब आपके साथ चूँकि वो बैठे हुए मंजूर पश्तीन, लिहाजा पहला ओवर आप कीजिए। हेलो जी मंजूर भाई, आपकी तहरीक जिस तरीके से उठी है उसमें ये बात भी हुई है कि पहले क्या आपके तहरीक के मकासद किस हद तक वाज़े हैं, जो बातें आई बारूदी सुरंगों के हवाले से, मिसिंग पर्सन के हवाले से, फिर ये एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग के हवाले से भी, तो क्या यही इस तहरीक का पैगाम है? जी, फाटा के लोग बिलखसूस बिलूम पश्तूनों को जहाँ जंग से सबसे ज़्यादा मसला इन लोगों को पहुँचा था। एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग तकरीबन 2005-06 से शुरू हुआ है, तब जब यहाँ हमारे मशरान हमारे इलाके की अमन की बात करते थे तो वो नामालूम अफराद की तरफ से मार दिए जाते थे। फिर बाकी इलाकों में कहीं पर खुदकुश होता है कहीं पर कोई और, लेकिन 2007 में ऑपरेशन, 2008-09 में जब भरपूर ऑपरेशन होता है
تو اسے شہری علاقوں کی طرف جب لوگ آتے ہیں تو یہ ایک تاثر ہمیں ملا کہ ہم سب کو دہشت گرد سمجھا جا رہا ہے. اسکول کالج ہر جگہ پر ہمیں ایسے ٹریٹ کیا جا رہا ہے جیسا کہ ہم سب دہشت گرد. بس ہم یہ گلہ شکوا اس وقت زیادہ نہیں کرتے تھے اس لیے کہ یہ گلہ شکوا ہمارے مشران کرتے تھے, پھر وہ شوٹ کر دیا جاتے. یہاں تک مسئلہ کہ ہمارے ایم این اے مولانا میروج الدین صاحب نے ایوان میں بیان کیا, فوج پر تنقید کیا, وہ اپنے گھر آتے ہیں چار پانچ دن کے اندر نامعلوم افراد اس کو شوٹ کر دیتے ہیں. پھر سب کو پتہ چلا کہ یہاں اپنے حق کی بات کرنا, وطن کی امن کی بات کرنا, یہاں تھوڑا عزت مانگنا, یہ اپنے آپ کو مار دینے کے مترادف ہے. اچھا, نقیب اللہ محسود پہ اگر ہم آتے ہیں, کیونکہ وہاں سے ایک پرومیننس آپ کو وہاں سے بھی ملی. اس سے پہلے جو آپ نے فاٹا میں تحریک چلائی, وہ بعد میں اب آ کر کے لوگوں کو پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے وہاں پر بھی ایک تحریک چلائی تھی. اور نقیب اللہ محسود کا قتل ہوا, بہت سے ایسے نوجوان ہیں جو کہ ماورائے عدالت قتل کیے جاتے ہیں جن کا پتہ نہیں چلتا, تو پہلی دفعہ ہم نے یہ غم و غصہ دیکھا. تو کیا یہ قدرتی طور پر ایک تحریک کی شکل اختیار کر گیا, یا ایک پورا کوئی ڈیزائن تھا, کس طریقے سے ہوا یہ؟ نقیب اللہ محسود کا جو ماورائے عدالت قتل تھا, یہ پہلا واقعہ نہیں تھا. اس جیسے ہزاروں واقعات کراچی میں ہوئے تھے. میں اسی پوائنٹ پر آ رہا تھا کہ کراچی میں جب ہم آئے تو وہاں پر بھی ہمارے وجود کو خطرہ تھا. ہم تو وہ مفروضے جو بنائے گئے تھے کہ بنگال کو کہا گیا کہ یہاں کے لوگ نہیں چاہیے, زمین چاہیے, ہم تو یہ حیران تھے کہ فاٹا کی تو زمین بھی وہاں پڑی ہے لیکن پھر بھی ہمیں معاف نہیں کیا جاتا ہے. زمین تو جوڑ, ہمارے جان بھی چاہیے, زمین بھی چاہیے. یہاں وہاں پر نقیب اللہ محسود کا جب شہادت کا واقعہ ہوتا ہے تو پہلی بار جب احتجاج اٹھتا ہے تو لوگوں کے مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے کہ یہ تو کچھ نہیں ہوتا ہے, پھر تو سب احتجاج کرنے. یہ احتجاج سب سے پہلے کراچی میں جو جوان آئے اس کا تعلق وزیرستان سے نہیں تھا, فاٹا سے نہیں تھا. وہ لوگ تو خود ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے, لیکن یہ جب اور نوجوانوں نے یہ بات شروع کی تو باقی بھی آنے شروع ہو گئے, لانگ مارچ کیا. جب ہم 22 بندے تھے, ہم جی خان سے جب نکل رہے تھے تو 22 بندے تھے. جب ہم اسلام آباد پہنچ رہے تھے تو ہزاروں گاڑیاں اور ہزاروں لوگ ہمارے پیچھے آ گئے. اور پھر ابھی تک الحمدللہ بہت زبردست ایک عوامی جدوجہد جاری ہے اور تب تک جاری رہے گا جب تک راوانور گرفتار نہیں ہوتے. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے لیے جوڈیشل کمیشن نہیں بنتا اور انصاف نہیں ملتا ہے. لاپتہ افراد عدالت کے حوالے نہیں کیے جاتے. 8000 ایبو لاپتہ افراد کی لسٹیں ابھی میرے ساتھ بنے. اچھا, مجھے یہ بتائیے, جو اسلام آباد سے طے کیا حکومت نے کہ جناب ہم کیا وعدے ہوئے, کتنے اس میں سے پورے ہوئے, کتنے نہیں ہوئے, کیونکہ بعد میں خبریں بھی آئیں کہ 71 لوگ گھر واپس آئے اور ہم نے دیکھا کہ کچھ ان مسائل کا حل نکلنا شروع ہوا. تو کیا ایسے وعدے تھے جو پورے ہوئے اور کیا ایسے تھے جو ابھی باقی ہیں؟ وعدہ ہوا کہ راوانور کو گرفتار کریں گے, کوشش کریں گے, ابھی تک وہ کوشش ہی ہے. وعدہ ہوا کہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے لیے ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں گے, ابھی تک وہ بنا رہے ہیں, بنایا نہیں. وعدہ ہوا کہ لاپتہ افراد جتنے بھی ہے, جو بے گناہ ہے وہ گھر بھیج دیے جائیں گے, جو بے گناہ نہیں ہے عدالت کو دیے جائیں گے. ان میں سے 250 کے لگ بھگ افراد گھر آ چکے ہیں اور 8000 کے لگ بھگ وہ ابھی تک اسی صورتحال میں ہیں جو پہلے تھے. اور وعدہ کیا گیا کہ فاٹا میں غیر ضروری کرفی نافذ نہیں کی جائے گی. ابھی بھی نارتھ وزیرستان میں معمول کی طرح وہاں اگر کوئی واقعہ نہ بھی ہو تو بھی ہفتے اور اتوار کو اپر نارتھ وزیرستان میں کرفی ہوتی ہے, وہ ابھی بھی جاری ہے. ہمارے ساتھ وعدہ کیا گیا کہ کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے بعد خواتین, بچوں اور بوڑھوں اور عام عوام پر تشدد نہیں کیا جائے گا. ابھی تک چونکہ اس طرح واقعہ ہوا نہیں ہے. اور یہ وعدہ بھی کیا گیا کہ وہاں سے مائنز صاف کیے جائیں گے جو لا تعداد ہے. ساؤتھ وزیرستان میں مائنز صاف کرنا شروع کیا گیا ہے اور بہت ہی زبردست انداز سے. اور نارتھ وزیرستان اور دیگر ایجنسی میں یہ کام ابھی تک شروع نہیں ہوا ہے. مطلب ہمارے مسائل جو تھے اس کا حل تھوڑا سا پورشن حل ہے, باقی جو بہت زیادہ پورشن ہے وہ ابھی تک. خیال بھی اچھی شروعات نہیں ہے کہ حکومت نے, ریاست نے آپ کی بات سن کر ایکٹ کرنا شروع کیا ہے.
اچھی شروعات ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ مطلب یہ شروعات نہیں بلکہ یہ کام جلدی ہو جائے، کیونکہ یہ کام اس طرح ہے کہ یہ کوئی یہ مطالبہ نہیں ہے کہ ہمیں روڈ دو، ہسپتال دو، یا کچھ پیسے دو یا راشن دو، مطالبہ زندگی کا ہے۔ اس میں سے ہزاروں مائیں ادھر انتظار کر رہے ہیں، ہزاروں لوگوں کو جو بے گناہ شہید کر دیے گئے عدالت سے دور، وہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ تو یہ اس طرح ہے کہ ابھی جوڈیشل کمیشن بننے میں تو کم سے کم مہینہ بھی نہیں لگ جاتا ہے، دو دن میں یہ بن سکتا ہے۔ لاپتہ افراد کیا، ابھی ایک ان کے لیے کمیشن بنایا گیا لاپتہ افراد، پھر کمیشن میں جاؤ گے آپ، وہاں درخواست جمع کرو گے، پھر اس کے بعد عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ کیا ضرورت ہے اس طرح کمیشن، ڈائریکٹلی کیوں پیش نہیں کیے جاتے ہیں، کیا مسئلہ ہے اس میں؟ اگر ہے تو پیش کرو عدالت میں۔ تو یہی مطلب پھر بھی ہم چاہتے ہیں کہ عدالت میں چلے جائیں، کسی نے گناہ کیا ہے ثبوت کی بنیاد پر اس کو سزا دیا جائے۔ اور مطلب پیش رفت اچھا ہے، لیکن پیش رفت اس طرح ہے کہ جان بوجھ کر دے، ہم سمجھ رہے ہیں کہ بعض باتیں نہیں ہو رہی ہیں، سنجیدگی سے نہیں لے رہے ہیں ہمیں۔ ہمیں تو پہلے بالکل نہیں لیا جاتا، بالکل حساب میں نہیں تھے، اب اتنے سارے جدوجہد کے بعد بھی کہ لوگ اٹھ گئے ہیں، پھر بھی لیے جاتے ہیں ہمیں، کہ ہمیں شمار کیا گیا کہ یہ بھی لوگ ہیں، انسان ہیں، لیکن ابھی سنجیدگی سے نہیں لیا جا رہا ہے، راو انور گرفتار نہیں ہوئے۔ اور سب سے بڑا کوشچن یہ ہے کہ سپریم کورٹ کہتا ہے کہ 444 بندوں کو انہوں نے ماورائے عدالت مارا ہے 8 سال میں، 8 سالوں سے یہاں کے ادارے کہاں تھے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ یہ لوگوں کو مار رہے۔ یہاں تو منظور بھائی، یہ جو آپ سوال پوچھ رہے ہیں نا راو انور کے بارے میں، یہ پتہ نہیں ہم نے کتنی بار پوچھا ہے۔ ابھی جو آپ کی جو باقی مطالبات ہیں، اور خاص طور پر چیک پوسٹ کے بارے میں آپ کی جو رائے ہے، اس پر بھی آپ سے سوال پوچھنا ہے۔ ایک چھوٹا سا ہمیں وقفہ لینا ہوگا، وقفے کے بعد واپس آئیں گے، اپنی گفتگو جاری رکھیں۔ ویلکم بیک جی، ہماری بات ہو رہی ہے منظور پشتین سے، جو آپ کہہ دیں کہ پشتون تحفظ موومنٹ کا چہرہ بن گئے ہیں۔ تو منظور بھائی ایک بار پھر شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا۔ آپ نے بات کی لینڈ مائنس کی، 100% جائز، ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس کی، مسنگ پرسنس کی، اس میں آپ سے کوئی اختلاف نہیں کر سکتا، آپ سے بحث کوئی نہیں کر سکتا۔ ایک سوال ہے جو آپ کا بار بار، یہ بھی میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پر کم از کم، کہ چیک پوائنٹس اور چیک پوسٹس کہ ان سے آپ کو بڑی مشکل کا سامنا ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، شاید وہاں پر جو چیک پوسٹ پر مین کر رہے ہوتے ہیں ان کا رویہ بھی آپ سے صحیح نہیں ہوتا۔ لیکن سوال میرا یہ ہے، اور جیسے آپ کو کل پتا ہوگا کہ کل ہی رائیونڈ میں ایک بوم دھماکہ ہوا، وہ بھی پولیس چیک پوسٹ پر بھی ہوا۔ اگر وہ چیک پوسٹ وہاں نہ ہوتا تو وہ خود کش بمبار گھس جاتا اجتماع میں، اور شاید درجنوں یا خدا نخواستہ 100 سے زائد لوگ وہاں پر شہید ہو جاتے۔ تو مانا کہ چیک پوسٹ پہ مشکل ہوتی ہے، لیکن بالآخر یہ آپ کے ہی تحفظ کے لیے ہی نہیں ہے۔ آپ نے بہت ہی زبردست طرف ٹاپک کو موڑا، ہم نے یہ نہیں کیا جی، اور مسئلہ یہ ہے کہ فاٹا میں تقریباً ہر 2-3 کلومیٹر کے بعد چیک پوسٹ ہوتا ہے۔ تو یہی مسئلہ ہے کہ اب اتنے سارے چیک پوسٹ، میں اپنے گھر جاتا ہوں وزیرستان کے اندر 40 کلومیٹر، 17 چیک پوسٹوں سے گزر کر جاتا ہوں۔ اب اس کے اندر بھی جب کوئی ناخوشگوار واقعہ آتا ہے ہوتا ہے تو سیکیورٹی فورسز والے آ جاتے ہیں، پورے گاؤں کو گرے میں لے کر مرد خواتین سب کو گھروں سے نکال کر، جتنے بھی مرد ہوتے ہیں اس پر تشدد کرتے ہیں، اور یہی الفاظ بھی ہوتے ہیں اکثر کہ آپ لوگ نے دھماکہ کیوں کیا، آپ لوگ انڈیا کے ساتھ کیوں ملے ہوئے، تو اس طرح کے الفاظ ہیومیلیشن کریٹ کرتی ہے۔ اور باقی چیک پوسٹ پر جو مطلب، میں وہ الفاظ یہاں استعمال نہیں کر سکتا ہوں جو وہاں بہت کامن ہے، وہاں لوگوں کو مارنا پیٹنا اور بری باتیں یعنی گالیاں وغیرہ، یہ چیک پوسٹ پر بہت ہی امن ہے، آپ لوگ اس چیز کو محسوس نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ آپ لوگوں نے یہ چیک پوسٹ پر جو ہوتا ہے وہ ابھی تک دیکھا نہیں ہے۔ ہم نے اس چیز کو خود فیس کیا ہے، اور وہاں چیک پوسٹ پر آپ مطلب سر اٹھا کے نہیں جا سکتے ہو، آپ کی خود ہی وزیرستان جاتے ہوئے پہلے چیک پوسٹ پر ان کے بوٹ کے نیچے دب جائے گی، کیونکہ وہاں پہلے چیک پوسٹ پر آپ کے ساتھ جو رویہ ہوگا۔ اور باقی ایک بات ہے،
لوگوں کو ایک امتیازی سلوک یہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ فاٹا سے دیگر علاقوں میں جو چیک پوسٹ بنے ہوئے ہیں ان پر جو سواریوں کی گاڑی ہے وہ آتی ہے, وہاں ان کو چیک کرتے ہیں, پھر وہاں سے چلی جاتی ہے. لیکن فاٹا میں تو اس طرح صورتحال نہیں ہے. فاٹا میں آپ چیک پوسٹ سے 300 میٹر دور اپنے گاڑی سے اترو گے, لائن بنا کر لائن میں آؤ گے, ایک ایک بندے کی انٹری ہو جائے گی, آپ سے تلاشی لی جائے گی, پھر 300 میٹر آگے جا کر آپ وہاں کھڑے ہو جائیں گے, آپ کا جو گاڑی ہے وہ چیکنگ کے بعد وہاں پر پہنچ جائے گی. ایک چیک پوسٹ پر یہاں ہزاروں گاڑیاں ہوتے ہیں, بہت سارا ٹائم ضائع ہو جاتا ہے, پھر دوسرا چیک پوسٹ, پھر تیسرا چیک پوسٹ, پھر اس طرح چیک پوسٹ ہیں, اور پھر ہر چیک پوسٹ پر جب رویہ بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ بہت ہی نامناسب ہو. میں مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ میں وہ الفاظ جو وہاں بہت کامن ہے یہاں استعمال کروں جو چیک پوسٹ پر وہاں لوگوں کے لیے استعمال. اچھا منظور بھائی, یہی چیک پوسٹ پہ کی بات جب اسلام آباد دھرنے میں آپ کو یقین دہانی کرائی گئی تھی وطن کارڈ کے بارے میں, اور باقاعدہ طور پہ ایک اعلان بھی ہوا تھا کہ شناختی کارڈ کا عمل کا پروسیس بھی ایکسپیڈائٹ کیا جائے گا, اس بارے میں کچھ ہوا؟ وہ وطن کارڈ اور شناختی علامت جن کے بارے میں آپ نے شکوہ بھی کیا کہ جن کے پاس نہیں ہوتا ان کو ان کے ساتھ صحیح سلوک نہیں ہوتا, تو اس بارے میں کچھ چیزیں آگے بڑھی؟ ہاں بالکل, وطن کارڈ پہلے نارتھ وزیرستان سے ساؤتھ وزیرستان میں وطن کارڈ کا خاتمہ ہوا ہے, اورگز ایجنسی اور دوسری ایجنسی میں ابھی بھی وطن کارڈ کا خاتمہ نہیں ہوا ہے. تو وطن کارڈ بھی بہت بڑا مسئلہ تھا چیک پوسٹوں پر, کیونکہ بعض لوگ سعودی عربیہ اور دیگر علاقوں میں روزی کمانے کے لیے جاتے تھے, واپس آتے تھے تو اپنے گھر نہیں جا سکتے تھے وطن کارڈ کی وجہ سے, اور وطن کارڈ کوئی ہر وقت بنا نہیں سکتا تھا, وہ پیش رفت ہوا ہے اپنے. اچھا منظور بھائی, ایک اور سوال, سوری یہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں کیونکہ جی سوری ایک اور سوال, سوری مبشر, میں بس ایک اور سوال پوچھنا چاہ رہا تھا یہ چیک پوسٹ کے بارے میں, کہ مانا کہ بڑی تکلیف ہوتی ہے اور مانا کہ وہاں پر بقول آپ کے بہت ایک عجیب رویہ بھی ہوتا ہے, اور میں بالکل سمجھ سکتا ہوں کہ کیا ہوتا ہوگا, لیکن حل کیا ہے؟ آپ کیا چاہ رہے ہیں کہ چیک پوسٹ ہٹ جائیں یا ان پر کوئی ریفارم ہو؟ کیونکہ آخر کار مطلب آپ نے بھی دیکھا ہے اور آپ تو ہمارے سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ جب بھی سے آپ نے آنکھیں کھولی ہیں تو آپ نے جنگ ہی دیکھی ہے ان علاقوں میں. اچھا ظلم کرنے والے جو ٹی ٹی پی تھے وہاں پر, وہ بھی پشتون, ظلم سہنے والے بھی پشتون, آپ بھی محسود, بھتکیم اللہ بیت اللہ بھی محسود, تو اگر یہ اگر ایک دم ہم ہٹا دیں سارے چیک پوسٹ, یا اگر چیک پوسٹ ہٹ جائیں اور خدا نہ خواستہ دوبارہ وہی عناصر اندر آ جائیں, تو اس کا کیا حل ہوگا؟ مجھے یہ سمجھنا چاہ رہا ہوں. میرے خیال شاید بریک کا وقت آ گیا ہے, ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں منظور بھائی, ایک کے بعد میں آپ سے اس کا سوال مانگوں گا, بریک لیجیے. ویلکم بیک, ہماری بات ہو رہی ہے منظور پشتین صاحب سے. منظور صاحب, آپ سے ابھی میں نے سوال پوچھا تھا چیک پوسٹ کے حوالے سے, تو اس کے جواب میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی ہم یہ کہتے ہیں کہ چیک پوسٹ پر ریفارم ہو, باقی ہم یہ بات یہاں نہیں کریں گے کہ وہاں چیک پوسٹ پر جو لوگ پہلے طالبان کے ساتھ ہیں اب وہ یہاں رہ رہے ہیں, اور اس چیک پوسٹ پر بائی روڈ سیدھا گاڑی میں جاتے ہیں اور ہم عام لوگوں کو گاڑیوں سے اتار کر وہاں چیک پوسٹ سے گزار دیا جاتا ہے, چلو ہم یہ بات نہیں کرتے ہیں. لیکن چیک پوسٹ پر خواتین کے لیے خواتین ہی بٹھا دیا جائے, یہ کیا مسئلہ ہے کہ اس چیک پوسٹ پر خواتین کو گاڑی سے اتار کر کوئی مرد سامنے کھڑا ہے اس کی تلاشی لیتا ہے, تلاشی تو نہیں مطلب ان سے کارڈ وغیرہ چیک کرتے ہیں, تو اس طرح ہوا, اور باقی چیک پوسٹ پر لوگوں کو یہ باور کرا جائے, یہ اعتماد دیا جائے کہ یہ چیک پوسٹ ان کے خلاف یا ان کے جو بیزتی ہے ان کے لیے نہیں بلکہ ان کے فائدے کے لیے ہو رہے ہیں. ابھی وہ فائدہ تب ہوگا جب وہاں پر رویہ اس کے ساتھ اچھا ہو. جب بھی ہم فوجی حکام سے بات کرتے ہیں تو ہر بار وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ چیک پوسٹ پر جو بندہ بیٹھا ہو, شاید اس کا بھائی بیمار ہو, اس کا بیٹا بیمار ہو, اس کو غصہ ہو, تو ہر چیک پوسٹ پر انہوں نے مطلب روزانہ کے بنیاد پر ایسا بندہ کھڑا کر دیا ہے کہ ان کا بیٹا بیمار ہے, تو یہ بھی اور اس کے ریئیکشن ہوگا. ہم کہتے ہیں اگر کسی سویلین کا بیٹا بیمار ہے وہ جا رہا ہے آپ لیٹ کر رہے ہو, وہ تو ریئیکشن شو نہیں کر سکتا ہے,
تو اس طرح کی باتیں وہ پھر ابھی تک مان بھی نہیں رہے ہیں یہ چیز, اس چیز کو اس مطلب اس پرسپشن میں لیتے ہیں کہ شاید اس کا بیٹا بیمار ہو, اس کو کال آیا اور چھٹی نہیں ملی وہ. ٹھیک ہے, مطلب اس کو سیریس لینا چاہیے اس چیز کو, ابھی تک ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیریس نہیں لے رہے ہیں. بالکل. اچھا منظور بھائی, یہ مجھے بتائیے کہ آپ کی جب نقیب اللہ محسود کی ریلی پھر اسلام آباد میں آئی, بہت سے لوگوں نے سپورٹ کیا, آپ نے جیسے خود کہا ہزاروں لوگ آئے, لیکن اچانک کچھ ٹویٹس آئیں, افغان صدر اشرف غنی کی ٹویٹ آ گئی, وہاں سے کچھ انڈین منسٹرز نے کوئی ٹویٹ کرنی شروع کر دی, کوئی باہر بیٹھے ایسے لوگوں نے, جس سے یہ لگا کہ شاید تحریک جو ہے وہ اس کو وہ انڈائریکٹلی سپورٹ کر رہے ہیں. دوسری بات کہ کچھ نعروں کے بارے میں بھی بات ہو رہی ہے کہ آپ کا نعرہ جو ہے جو شاید تحریک کو ہائی جیک کرنے کے لیے ہوں. ہر تحریک کے ساتھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنا ایجنڈا, جو کہ تحریک کا ایجنڈا نہیں ہوتا بلکہ سائیڈ میں ان کا اپنا کوئی اور ایجنڈا ہوتا ہے, تو اس بارے میں بھی تھوڑا سا اگر واضح کر دیں لوگوں کو جو دیکھ رہے ہیں. سر جی, اگر آپ نعروں کا واضح کر دیں, مطلب نہیں میں نعروں پہلے تو جو اشرف غنی وغیرہ کی وہ آئی تھی نا وہاں سے, اشرف غنی نے ٹویٹ کیا, مجھے تو دھرنا ختم ہونے کے بعد پتہ چلا, پھر بار بار یہ سوالات پوچھے جا رہے تھے کہ اشرف غنی نے کیوں ٹویٹ کیا, آپ لوگوں کے پیچھے وہ تو نہیں ہے. ہمارے ذہن میں یہ سوال آ رہا تھا کہ اب افغانستان کا صدر ہے, انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یا کسی بنیاد پر بھی انہوں نے ٹویٹ کیا, یہ جو ہمارا ملک ہے پاکستان, اس کا صدر کہاں تھا, انہوں نے ٹویٹ کیوں نہیں کیا ہمارے بارے میں, یا وہ ہم کو اپنے نہیں سمجھ رہے ہیں, وہ ہمارے ساتھ انسانی ہمدردی نہیں رکھتے ہیں, اور سیدھا لوگ چلے گئے اشرف غنی کے ٹویٹ پر کہ انہوں نے کیوں کیا ہے. یعنی انسانی ہمدردی ہمارے ساتھ کوئی نہیں رکھ سکتا ہے, اگر اس کے پیچھے کوئی ایسی بات ہے تو وہ سامنے لائے, ہمیں تو اور پتہ نہیں چلتا ہے. اتنا پتہ ہے کہ ہم شام پر یہاں احتجاج کر سکتے ہیں, ہم برما کے مظالم کے اوپر احتجاج کر سکتے ہیں, ہم کسی اور علاقے کسی اور ملک میں جب ظلم ہو تو اس کے خلاف احتجاج کر سکتے ہیں, ہم ہمارے اوپر احتجاج ہو تو ہم اس کے اوپر احتجاج نہیں کر سکتے, اور افغانستان میں اگر اس طرح کچھ واقعہ ہو جائے ہم تو کم سے کم نہیں کر سکتے, کیونکہ اگر ہم نے کیا تو ڈائریکٹلی ہم اس کے ایجنٹ قرار دیں گے. مجھے تو پتہ ہی بھی نہیں تھا, یہاں مجھے بعد میں کسی نے بتایا کہ ٹویٹ پر یہاں تک کہا گیا ہے کہ یہ راہ اور NDS کا ایجنٹ ہے, مجھے راہ اور NDS کے ایبریویشن کا بھی پتہ نہیں تھا. یعنی ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہم جب عزت اور زندگی مانگیں گے تو ہم پر ڈائریکٹلی ٹیک لگا دیا جائے گا, اور یہ اس سے پہلے بھی ہوا ہے. ہمارے مشران جب ہمارے علاقے کی حق کی بات کرتے تھے تو سب سے پہلے ٹیک آتا کہ یہ جاسوس ہے, پھر اسی بنیاد پر لوگ اس کو قتل کر دیتے. اچھا منظور بھائی, یہ جو سلوگنز کی بات کی تھی ابھی, جی جو نعرے کی بات کی تھی ابھی مبشر بھائی نے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کس چیز کی طرف ان کا اشارہ ہے. پہلے میں تو دو تین آپ کو سوال پڑھ دیتا ہوں جو سوشل میڈیا پر آئے ہیں. جیسے حنیف خان صاحب کہتے ہیں کہ جی بالکل میں آپ کی مہم کی حمایت کرتا ہوں, لیکن کچھ ایسی باتیں میں نے سنی ہیں پاکستان کی فیڈریشن کے خلاف, فوج کے خلاف, اور وہ ایسی تھی کہ جیسے کچھ ویڈیوز میں نے بھی دیکھی ہیں کہ کوئی بندہ کہہ رہا ہے کہ بھائی پشاور میں بچوں کو کس نے مارا, تو وہاں پر لوگ کہہ رہے ہیں فوج میں, اور یہ اشارہ ہے آرمی پبلک اسکول کی طرف سے. اب ایک تو سرونگ آرمی آفیسرز کے بھی آئے ہیں, کچھ ان میں سے پشتون بھی ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ جی ملکوں کو بھی تحریک طالبان نے قتل کیا, وزیر میں پورا جو قبائلی سسٹم تھا اس کو تباہ کیا, 5,000 سے زائد فوجیوں کو, سینکڑوں شہریوں کو بھی قتل کیا. تو اس طرح کے نعروں کی کیا ضرورت ہے یا ان سے کیا مطلب ہے, تو ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ وہ جو کراؤڈ سے آواز آ رہا تھا وہ تو عوام دے رہے تھے, عوام یہ بات کر رہے تھے کہ فوج یعنی آرمی, تو وہاں کے عوام وہاں کے حالات سے باخبر ہے کہ وہاں پر آرمی کا کیا کردار ہے. وہ میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کرتا ہوں, یہ بڑے بڑے جلوس ہوتے ہیں, اس میں سے ہر بات یا ہر منہ پر آپ ہاتھ نہیں رکھ سکتے, ہر کوئی اپنا نعرہ لگائے گا اور ہر کوئی جواب بھی دے گا, لیکن جب کسی بات کو کراؤڈ کی طرف سے رسپانس ملتا ہے تو اس بات کو سنجیدگی سے لینی چاہیے, اس بات کی تحقیق ہونی چاہیے کہ یہ کس بنیاد پر کیا. اب اگر ہم کہیں کہ جس آدمی نے وہاں یہ بات کی اس کا تعلق کہاں سے ہے اور وہاں پر طالبان سپورٹڈ ہیں, تو پھر وہ ظاہری بات ہے وہ اسی اینگل سے یہ بات کرے گا. باقی APS کے حوالے سے
جو وہاں پر ویڈیوز سوشل میڈیا پر پھیلے ہوئے ہیں ان کے جواب ابھی تک آرمی کی طرف سے نہیں ملے, جس میں ایک سولجر کہہ رہا ہے کہ یہ ہم نے خود کیے ہیں. اس طرح کے بیانات اور ابھی تک پی ایس پر کوئی تفتیشی کمیٹی بھی نہیں ہے. سر میں کلیئر کر دوں ایک بات, شاید آپ کو اس بات کا علم نہ ہو, وہ جو سولجر ہیں وہ یہاں پر قتل کر کے افغانستان فرار ہوئے تھے, سابق جو فوجی کی آپ بات کر رہے ہیں شاید وہ. جی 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 میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ سوشل میڈیا پر ہر ایک چیز آتی ہے نا سر. لیکن اس طرح منظور بھائی ایک چیز اور بھی ہوتی ہے, تحریک چلانے کے لیے کچھ پیسہ بھی چاہیے ہوتا ہے اور آپ شاید ہمارے جیسے ہی ہیں, تو ایک یہ بھی بات ہوتی ہے سوشل میڈیا پہ کہ بھائی ان کو جیسے آپ نے خود ہی کہہ دیا کہ کوئی فنڈ کر رہا ہے کوئی, تو کون لوگ ہیں یہ؟ کیا آپ ہی کے محسود قبیلے کے لوگ ہیں جو اس تحریک کو زندہ رکھنا چاہ رہے ہیں؟ ظاہر ہے ایک کلیکٹیو بینیفٹ کے لیے کہ فاٹا کے لوگ, انہوں نے اتنا ظلم سہا دہشت گردی کے لیے, ان کی قربانیاں پورے ملک میں سب سے زیادہ ہیں, ان کے جس طرح وہ شہید ہوئے چاہے امریکی ڈرون اسٹرائک میں ہوں چاہے طالبان سے لڑتے ہوئے ہوں, ان کی قربانیاں بلا شبہ پورے پاکستان سے زیادہ ہیں. تو یہ تحریک, ہم صرف یہ سوالات اس لیے کریں کہ بہت سے ذہنوں میں ایسے سوال اٹھتے ہیں. تو جب آپ جاتے ہیں بلوچستان جاتے ہیں, ابھی آپ 25 کو پشاور میں بھی جلسہ کریں گے, اس سب چیزوں کے لیے پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ کاش جن ذہنوں میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے یہ سوال تب بھی پیدا ہوتا جب رضوی صاحب دھرنا دے رہے تھے, ان سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ آپ کو پیسے کہاں سے ملتے ہیں. قادری سے کسی نے نہیں پوچھا, عمران خان سے کسی نے نہیں پوچھا, جیسے صاحب نے یہ پوچھا تھا اور وہ انہوں نے ایکسپلینیشن بھی مانگی تھی کہ ان کو کھانا کون دے رہا ہے, ان کو فنڈنگ کون کر رہا ہے. اس لیے ہم بات کر رہے ہیں کیونکہ عام جو عوام ہوتے ہیں زیادہ افیکٹڈ عوام ہے. تقریباً یہاں فگر نہیں آ رہی ہے لیکن میں پورے اسک سے کہتا ہوں 1.5 لاکھ پشتون مارے جا چکے ہیں اس جنگ میں, اور اس کے علاوہ بہت سارے لاپتہ ہیں. ان کے فیملیز بھی اپنے طور سے مطلب جتنے بھی ہوتے ہیں وہ مدد کرتے ہیں, اور عام علاقوں میں چندے بھی ہوتے ہیں اس کے لیے, یہ چندے اور اس چیز سے ہم اس چیز کو چلاتے ہیں. سر آپ کی بات منظور بھائی آپ کی بات مجھے کاٹ, معذرت کے ساتھ ہمیں ایک بریک لینی ہے ٹائم چیک کے لیے, اور بریک کے بعد اپنی گفتگو جاری رکھیں. ویلکم بیک, ہمارے ساتھ ہیں پشتون تحفظ موومنٹ کے منظور پشتین صاحب. منظور پشتین صاحب, ہوتا یہ ہے کہ جب کوئی مٹھائی مارکیٹ میں زیادہ بکنے لگتی ہے تو اس پہ طرح طرح کی مکھیاں بھی آ کے بیٹھنا شروع ہو جاتی ہیں. ہر ابھرتی تحریک کے ساتھ یہ ہوتا ہے, اور جیسے جیسے تحریک پھیلتی ہے یہ تحریک چلانے والوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اس تحریک کو ہائی جیک نہ ہونے دیں, جو ان کے اصل نعرے ہیں ان کے علاوہ ڈیویٹ کرنے والے نعرے نہ لگائیں, ورنہ ہوتا یہ ہے کہ تحریک کے لیے رکاوٹیں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں اور پھر اس کا اصل مقصد جس کے لیے وہ چلائی جاتی ہے وہ بھی حاصل نہیں ہوتا. تو سوشل میڈیا پہ آپ کو پتہ ہے کہ ہزار طرح کی ویڈیوز آتی ہیں اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ ہو رہا ہے سچ کے نام پہ جھوٹ. تو اب زیادہ ذمہ داری ہے اس دور میں نوجوان قیادت کی کہ وہ ان چیزوں کو پرکھے اور اس کی بنیاد پہ اپنا نیریٹو یا موقف قائم کرنے کی کوشش کرے. سوال میرا یہ ہے کہ فاٹا اصلاحات پہ آپ کا کیا موقف ہے؟ اس لیے کہ جو روایتی جماعتیں ہیں عوامی نیشنل پارٹی, اس کی قیادت کچھ آپ کے فنومنا سے زیادہ خوش نہیں ہے, اس کی کچھ وجوہات ہیں. پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور جے یو آئی ایف جو کہ پشتونوں کی ایک بڑی تعداد ان کے ساتھ ہے, وہ بھی فاٹا اصلاحات کی حامی نہیں ہے. تو آپ کا بحیثیت ایک نوجوان رہنما فاٹا اصلاحات پہ کیا موقف ہے؟ اسے صاحب, ہم تو زندگی مانگنے آئے ہیں, صرف زندگی مانگتے ہیں اور تھوڑی عزت مانگتے ہیں. باقی یہ جو مسائل ہے یعنی فاٹا اصلاحات, اس میں دو رائے ہیں. ایک رائے یہ ہے کہ الگ صوبہ بنا دیا جائے, اور ایک رائے یہ ہے کہ اس کو خیبر پختونخوا میں ضم کیا جائے. آپ کی کیا رائے ہے؟ ہم باتوں کو نہیں چیرتے ہیں جس میں دو رائے ہو, کیونکہ یہ میں اس بات کو نہیں چیرتا ہوں. ہمارے رائے یہ ہے کہ جو بھی ہو لیکن یہاں امن ہو,
یہاں لوگ تنگ نہ کیے جائے، یہاں لوگوں کے اوپر وحشت طاری نہ ہو، یہ کلام زندگی باقی پاکستانیوں کی طرح اپنی زندگی بسر کر سکیں، ہمارا موقف یہی ہے کہ منظور بھائی فاٹا اصلاحات کا بھی تو یہی مقصد ہے نا، یہ دونوں چیزیں مطلب آزاد کے ساتھ یہ دونوں چیزیں جڑی ہوئی ہیں، کیونکہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ باقی پاکستان کی طرح مطلب جیسے مجھے عجیب سا لگ رہا ہے آپ یہ سوال اوائڈ کر رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی سر، ہاں نہیں آپ مطلب پاکستان کے آئین ایکسٹینڈ ہو جائے اس پر تو سب راضی ہیں، ہم بھی اس پر راضی ہیں پاکستان کا آئین ایکسٹینڈ ہو جائے، وہ ہر صورت میں ممکن ہے، تو اس لیے ہم اس بات کو اس لیے نہیں چڑھتے ہیں کہ یہاں عوام کے بیچ میں دو رائے ہیں، ذاتی طور پر میری رائے تو یہی تھی کہ خیبر پختونخوا میں ضم ہو جائے، لیکن تنظیمی طور پر پورے تنظیم کا پی ٹی ایم پشتون تحفظ موومنٹ کا اس حوالے سے کوئی رائے نہیں. اچھا دیکھیں لیکن منظور بھائی دو رائے تو بہت چیزوں پر ہوتی ہے، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، جیسے آپ ابھی بات کر رہے تھے نا پشتون فوج، میں نے اپنا رائے بیان کیا، میں نے اپنا رائے بیان کیا کہ میرا رائے جی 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 میں اس کی بات نہیں کر رہا، میں ایک اور چیز کی بات کر رہا ہوں کہ جیسے اگر آپ بات کریں فوج کی آفیسر کور اور فلیگ آفیسر کور میں اگر آپ دیکھ لیں کہ کتنے پشتون ہیں تو ان کی تعداد پوری جو فیصد ہے پشتون پاپولیشن کی پوری پاکستان میں اس سے زیادہ ہے، یقیناً ان میں سے کچھ آپ کے موومنٹ کو بھی سپورٹ کرتے ہوں گے، لیکن یقیناً آپ کے کچھ پوائنٹس میں ان کی بھی دو رائے ہوگی، تو دو رائے تو یہاں پر بھی ہے نا سائیں، یہ ان کے ہیں ہمارے نہیں ہیں. اچھا تو آپ کی رائے کیا ہے؟ جی جی مبشر کس چیز کے حوالے سے؟ اسی حوالے سے اصلاحات کے حوالے سے. تو اب یہاں سے تحریک کو آپ کہاں لے کے جائیں گے؟ پشاور میں آپ کا جلسہ ہے 25 تاریخ، پشاور کو جلسہ ہے، پھر سوات میں ہوں گا، پھر وزیرستان میں ہوں گے، پھر کراچی میں ہوں گا، جب سارے لوگ موبلائز ہو جائے، وہ لوگ جو وکٹمز ہیں وہ سارے اکٹھے ہو جائیں، تب تک اگر یہ جو مطالبات ہیں نہیں مانے گئے تھے تو پھر دوبارہ یہاں دھرنا ہوگا اسلام آباد میں اپنے مطالبات کے لیے. اچھا کیونکہ وزیر اعظم نے اشورنس کرائی چیزیں آگے بھی بڑھنی شروع ہوئیں، آپ رابطے میں ہیں حکومت کے ساتھ یا بالکل ہی آپ نے کہا کہ نہیں یہ نہیں ہو سکتا اور آپ الگ؟ نہیں یہ رابطے میں وزیر اعظم کے ساتھ میں کیسے رابطہ کروں، گورنر آپ ملے تھے جا کر؟ ہاں بالکل ملا تھا، لیکن وزیر اعظم اور اس کے بعد ہمارا کوئی رابطہ نہیں ہوا، ہمارے ساتھ اتنے وسائل اور اتنے اپروچ ہیں نہیں کہ ان کے ساتھ رابطہ کرے، اور وہ شاید اس چیز کو مناسب نہیں سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ. اچھا اب مطلب انفارچونیٹلی ابھی بھی میرے تو بہت سوال ہیں اور سوشل میڈیا سے بھی بہت سوال آئے تھے، لیکن بدقسمتی سے شو کا ٹائم آج اتنا ہی ہے، ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں کچھ اور بھی ہم ان کو دوبارہ دعوت دیں. امید ہے آج کے لیے اتنا ہی جی، خدا حافظ اور آپ کا شکریہ منظور صاحب. السلام علیکم، اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں جی، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے، ہمیں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات ہے.